अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। ISI के साबिक सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई, जहाँ पाक फ़ौज के खुद एहतसाबी के निज़ाम, कानून की पासदारी और इदारा जाती नज़्म व नस्क की बेहतरीन मिसाल है। वहीं इस मामले पर सियासी ख्वाहिशात के घोड़े भी दौड़ाए जा रहे हैं। हुक्मरान जमात नून लीग जो अपने साथ होने वाली मुबैना ज़्यादतियों का तमाम मलबा PTI और जनरल फैज़ पर डालती रही है, वो मुल्क में बांग्लादेश तर्क की मुमकिना कार्रवाई में फैज़ हमीद को मास्टर माइंड के तौर पर पेश कर रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, जिनकी वजारत तले पाक फ़ौज का इदारा आता है, उनका ये कहना है कि फैज़ हमीद आर्मी चीफ बनने के लिए आखिरी वक्त तक नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को पैगाम भिजवाते रहे। उनका सियासी वाक़यात में भी हाथ था, वो बाज आने वाले नहीं थे। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई को फौज का अंदरूनी मामला करार दे रहे हैं। क्या फैज़ हमीद का मामला सिर्फ बदउन्वानी का है या कोर्ट मार्शल में सियासी मामलात भी ज़ेर बहस आएंगे और किस हद तक आएंगे? इससे कौन फैज़याब होगा? इसके अलावा मोहम्मद अली दुरानी का गुज़श्ता रोज़ हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं को दिया जाने वाला इशाइया भी आज काफ़ी ज़ेर बहस रहा, जिसमें कई अहम उमूर पर इत्तेफाक हुआ। सियासी और अदालती मामलात के अलावा फैज़ हमीद के हवाले से हालिया पेशरफ्त क्या किसी बड़े खेल की इब्तदा है या सूरत हाल जूं की तूं रहेगी? इसी तमाम हाल पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें साबिक वफाकी वजीर सेनेटर फैसल वावडा साहब। फैसल वावडा साहब, ISPR की जो प्रेस रिलीज आई कल, उसमें किसी सियासी जमात या सियासतदान का नाम नहीं है। फैज़ हमीद को जिन वजूहात की बिना पर तहवील में लिया गया है वो सियासी नहीं है, तो सियासतदान इतने खुश क्यों हो रहे हैं? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं तो आपको ये कई महीनों और सालों से बात कर रहा था, साल हो गए कि ये होगा और होके रहेगा, और अल्लाह की मेहरबानी से ये हुआ और ये बात सच साबित हो गई। और मैं मुल्क से जब बाहर जा रहा था, आपके शो में ही मैंने कहा था कि अगस्त और सितंबर जो है वो सर्दियां शुरू हो जाती हैं, इस्लामाबाद में शुरू हो जाती है, लेकिन गर्म मौसम शुरू हो जाएगा और बहुत सारे अरेस्ट होंगे अदर देन पॉलिटिकल पार्टी। वो भी हो गया। देखिए, प्रॉब्लम ये है कि सबसे बड़ा क्रेडिट तो इसमें आपको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब को देना है, और कौम दे रही है कि उन्होंने जो 75 साल की हिस्ट्री में नहीं हुआ, वो अपने इदारे की खुद मुख्तारी और अपने इदारे के अंदर सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करके ये बता दिया कि पाकिस्तान पहले है। और मेरा कॉन्फिडेंस उनकी पास्ट परफॉर्मेंस और हिस्ट्री के ऊपर रहा है कि वो उनके लिए ना उनकी ज़ात इम्पोर्टेंट है, ना कोई और चीज़ इम्पोर्टेंट है सिवाय पाकिस्तान के। तो ये पाकिस्तान को, और अकेला फैज़ हमीद इसमें नहीं है, फैज़ हमीद की बर्बरियत का तो मैंने भी सामना किया है, नुकसान उठाए हैं जब वो कुर्सी पे थे और पाकिस्तान के शायद 75 साल की तारीख में सबसे ताकतवर आदमी थे। लेकिन मद्देनजर रखते हुए जब ये कोलाइड हुआ, ये गैंग है, इस गैंग के अंदर PTI, बानी PTI, जिन बरूद और कुछ बौने हैं जो आजकल मुल्क के बाप बने हुए और अपने आप को फरिश्ता साबित कर रहे हैं, जबकि उनके ऊपर घिनौने इल्जाम आते हैं। चले शराब वराब तो होता ही है, रिश्वत, दूसरे मुल्कों के लॉयल्टी की कस्में, जाली डिग्रियां, बच्चों को कत्ल गारत से बचा रहे हैं, पर्दापोशी कर रहे हैं, वो बाप बने हुए। उन बौनों की बारी भी आ गई है। अच्छा। और उनको अपना बाप ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन फैसल वावडा साहब, इस पूरी अगर हम प्रेस रिलीज में देखें तो एक अहम चीज है, वो है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तामील। तो क्या इससे ये तवक्को कायम की जाए कि आइंदा भी सुप्रीम कोर्ट जो हुक्म देगी उसको मिन्नोन पाकिस्तान के सारे इदारे तस्लीम कर लेंगे? हबीब साहब, मेरे और आपके नजरिए थोड़ा फर्क है। एक्चुअली जो DG ISPR है, वो अभी प्रमोट भी हुए, लेफ्टिनेंट जनरल बने, बड़े ईमानदार, अपराइट और पक्के फौजी हैं, नो लेफ्ट एंड राइट, बट बहुत स्मार्ट आदमी भी हैं। आप अगर उनकी प्रेस रिलीजेस पढ़ें तो मैं अपने तजुर्बे से या थोड़ी बहुत जो सीख कर समझ सकता हूँ, मैं हमेशा उनका आखिरी पैराग्राफ को पहला पैराग्राफ समझ के पढ़ता हूँ। अच्छा। तो अगर आप उस ISPR की प्रेस रिलीज का हमेशा की तरह दूसरा हिस्सा पहले पढ़ लें, ठीक है, तो आपको बहुत सारी आसानी हो जाएगी तज्जिया करने में। और वो है पोस्ट रिटायरमेंट वायोलेशन ऑफ आर्मी एक्ट। ठीक है जी। वो क्या चीज ये कि हमें कबात नहीं होनी चाहिए बोलने के लिए कि 9 मई में कनेक्टिविटी बानी PTI और फैज़ हमीद के साथ उसकी अकाउंटेबिलिटी की तरफ हम चल पड़े हैं। अच्छा। अब उसमें नो नॉनसेंस एटीट्यूड होगा, जो मैं बार बार बौने तो समझ गए जिनको बौना कह रहा हूं मैं, आप भी समझ गए, लेकिन बौनों की बारी बड़ी सॉलिड तरीके से आनी है। तो ये जो गेम है आपके इब्तिदाई में बताया गया कि ये क्या वैसे ही है या ये कोई
یہ گیم نہیں ہے, یہ بہت آگے تک جائے گا. اس میں ارشد شریف کا قتل کھلے گا, اچھا, اس میں اس شہید کی بے گناہ قتل کرنے کا پورا سازش کھلے گی. اس کے اندر عمران خان کے جو اپنے پیارے ٹرسٹ وردی لوگوں نے ان پہ فائرنگ کی وہ کھلے گی. اس کے اندر دھرنوں کے ریزنز ملیں گے. آپ کو آگے جانے میں پتہ چلے گا دھرنوں میں کون کونے فون کرتے تھے عمران خان صاحب کو, کیا گارنٹیز دیتے تھے. یہ جو 20-25 کا گینگ ہے نا ٹوٹل ملا کر, یہ سارے جسم ایک جان ہے. لیکن کل کی تاریخ میں پی ٹی آئی سیاسی طور پہ یتیم, لاوارث, بے بس اور اس کی کمر ٹوٹ گئی. اچھا, آپ دیکھیں کہ ماتم کا سما ابھی پی ٹی آئی کے اندر. اچھا فیصل واڈر صاحب, تو اس سے پھر پی ٹی آئی کی کمر تو ٹوٹ گئی, لیکن کیا پھر پی ایم ایل این کو سہارا مل گیا؟ کیونکہ پی ایم ایل این کا یہ بڑا تقاضا رہا ہے ایک طویل عرصے سے کہ وہ سارے کردار, اور فیض حمید صاحب کا وہ نام لیتے ہیں, جلن قمر جاوید باجوہ کا نام لیتے ہیں, ثاقب نثار صاحب کا نام لیتے ہیں, کھوسا صاحب کا, 5 جج وغیرہ وغیرہ. تو کیا ہم پیچھے چلتے جائیں گے اور پھر 2013 تک جائیں گے؟ دیکھیں حبیب صاحب, ایک تو خواجہ آصف صاحب اگر بہتر ہوتا وہ 2019 میں بات کرتے تو ہم کہتے ہیں اس میں ویٹیج ہے, اور یا آنے والے دنوں میں پیش گوئی کرتے اور وہ ٹھیک صاحب ہوتی تب بھی ہم کو پسند دیتے. لیکن 2019 کا قصہ 2024 میں اریسٹ ہونے کے بعد کوئی سٹیٹمنٹ دینے میں تو دم مزہ ہی نہیں آتا نا. جی بالکل. آپ جب گھوڑا تگڑا ہو, میدان میں ہو اور دوڑ لگا رہا ہو, اس کے آگے آئے اور اس کو پھر ٹیم کریں تو مزہ ہے نا. جی بالکل. مر گیا, لٹک گیا, ٹانگیں ٹوٹ گئی, اب اس کی آپ لاش پہ کھڑے ہو جائے اور کہے جی میں اس کا بہادر آدمی ہوں. تو میرے لیے وہ ان کا سٹیٹمنٹ وہ انہی سے پوچھے کہ 2019 کے بعد وہ 2024 میں کریں, 2024 کے بعد 2030 میں کریں گے, یا وہ پہلے کریں اس ٹائم پر, یا آنے والے دن کو فوکس کرتے ہوئے کریں. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری پولیٹیکل پارٹیاں پی ٹی اے کے علاوہ دودھ کی دھلی نہیں ہے یا وہ فرشتے بن گئے. ہاں وہ اب اچھے بچے ضرور بن جائیں گے, اب وہ سیدھی سیاست کریں گے جو سب کا کام بھی ہونا چاہیے, رائٹ بھی ہونا چاہیے. یعنی پہلے سیدھی سیاست نہیں ہوگی, پہلے نہیں ہو رہی تھی نا. اب حملوں پہ آپ بھول گئے, کوٹوں میں حملے ہوئے ہیں, نیب کے اوپر پتھراؤ ہوا ہے, بدماشی غنڈہ گردی ہوئی ہے. یہ وینم اور بغض ساری پولیٹیکل پارٹیوں میں ہے, لیکن پی ٹی آئی ٹرے میں رکھ کے اس کو 10 گنا آگے لے گی. اچھا, اور یہ کوئی فوج کے پرو فوجی نہیں ہے, یہ بھی اندر وینم رکھتے ہیں. یعنی آنے والے دنوں میں فیصل وابڈا صاحب ہم خان صاحب کو بھی ملٹری کورٹ میں دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا ٹرائل ہو وہاں پر؟ بالکل. اب اس کی ممکنات کی پرسنٹیج بہت ہائر سائڈ پر ہوگی, اور شاید میں ملک میں واپس آؤں تو آپ کو کچھ اور دے دوں, تب تک آپ اس خبر سے کام چلائیں 2-4 دن. اچھا, اگلی خبر دیں گے, پھر اس کی اگلی خبر دیں گے. فیصل وارڈر صاحب یہ بتائیے گا کہ اب ایک ایسا فیز بھی شروع ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے جس میں بہت ساری ایکسٹینشنوں کا ذکر آ رہا ہے. چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کا ایک پلان سنا جاتا تھا کہ جناب آئین میں ترمیم ہوگی وغیرہ وغیرہ. تو کیا اب یہ فیصلہ کن لمحات میں کھیل داخل ہو گیا؟ دیکھیں حبیب صاحب, میں نے آپ کے شو پہ جانے سے پہلے یہ بھی بتایا تھا کہ نیشنل اسمبلی کھڑی ہوگی ریزرو سیٹس کے اوپر, سینٹ کھڑی ہوگی اور پریزیڈنٹ صاحب کھڑے ہوں گے. تب کافی لوگوں نے پوچھا یہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں, یہ کیسے ہوگا, اس کی ممکنات کیا؟ میں نے کہا ہوگا, وہ ہوا الحمدللہ. ٹھیک ہے جی. جو آپ باتیں کر رہے ہیں حبیب صاحب, یہ آج سے پہلے میرے آپ کے لیے بڑی خبریں تھی جی. اب جس طرح پاکستان جا رہا ہے اور جا چکا ہے اور یہ بہت ٹوٹنے کا آگے بڑھ رہا ہے, یہ پاکستان کے لیے بہت پروڈکٹیوٹی اور پازیٹیو نیوز ہے. یہ پاکستان کے لیے بہتری ہونے جا رہی ہے, اور اس کا پورا سہرا جیسے ایسا ایف سی کو لے کے چل رہے تھے آرمی چیف, وی لائک اٹ, وی ڈونٹ لائک اٹ, ڈیموکریٹک لوگوں کو پسند نہیں آتی, لیکن پاکستان کا بیڑا بھی اب آگے سے لیڈ کرنے کا یہ ابتدائی کے اندر انہوں نے شروع کر دیا اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی اپنے ادارے کی. دیکھیں ڈی جی آئی ایس آئی خود ایک بہت بڑی شے ہوتا ہے, اور فیاض حمید جیسا ڈی جی آئی ایس آئی جو ایس ایچ او سے لے کر چیف جسٹس, چیف آف آرمی اسٹاف, پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ تک موبائل پہ, نمبر پہ, نام سے, کام کے حساب سے فون کر کے جاننے والا ایول مائنڈیڈ جینیس پاکستان کی ہسٹری میں اتنا بڑا پلیئر نہیں آیا. اچھا, اس کا بدھ گرا ہے. اچھا, آپ سمجھے یہ بتائیے گا فیصل وارڈر صاحب, کچھ لوگوں کو خاص طور پر پی ٹی آئی کو شکایتیں آج کے لوگوں سے بھی ہیں, تو کیا آج کے لوگوں کے حوالے سے جو شکایات ہیں کیا ان کا بھی نوٹس لیا جائے گا پھر؟ دیکھیں حبیب صاحب, پی ٹی آئی کی تو
کوئی بات اب کوئی سننی ہی نہیں ہے نا, کیونکہ پی ٹی آئی تو اس پورے گیم کا حصہ ہے. اس اچھا سازشی کردار میں فیض حمید پہ تو نہیں ہم سب کچھ ڈال سکتے نا, یا فیض حمید کی چیزیں کسی اور پہ نہیں ڈال سکتے. یہ سب 25 لوگ ہیں جو سارے جسم ایک جان ہے. ان سب نے اپنی باپ کی جاگیر سمجھ کر ملک کو چلایا تو ساری پولیٹیکل پارٹیوں نے اپنے باپ کی جاگیر سمجھ کے, لیکن یہ تو اپنے باپ کی بھی وہ کھیتی سمجھ رہے تھے نا. یہ تو اندھا دھند سب چیزیں ہو رہی تھی. جو پشت پتائی بھی پی ٹی آئی کی ہو رہی تھی, جو بونے کر رہے تھے, ان کا احتساب لیگلی اور انلیگلی آئی ڈونٹ نو بٹ ہوگا ضرور. اچھا, اور اس کا الارم بیل زور سے بجا دی گئی ہے کہ ایسا ہونا نہیں, ایسا ہوگا. اچھا اچھا فیصل وافدہ صاحب, اور جی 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 بتائیں. اچھا فیصل وافدہ صاحب, یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ فوج اپنے اس لیول کے افسر کے خلاف اب یہ کارروائی کر رہی ہے, اور اس کے آنے والے عرصے میں ادارے پر کیا اثرات ہوں گے؟ دیکھیں, پاکستان کا جو یہ ادارہ ہے اس کی بیوٹی ہمیشہ سے رہی ہے کہ ڈسپلن والا ادارہ رہا ہے. میرٹ کا ادھر ہمیشہ سے اس کو لے کے کیا گیا. یہ تو تباہی شروع ہوئی فیض حمید کے دور میں, اس رجیم میں جب ڈی میرٹ کا ہوا, اور اپنی نوکریاں, اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے سعودی عربیہ میں ایک جن تھا, ایک دبئی میں جن تھا جو ارشد شریف سے رابطے میں تھا, اس کو بھگا رہا تھا. وہ سب چیزیں کھلنی ہیں. دیکھیں, شہید کا خون, ایماندار آدمی کا خون ایسے نہیں جائے گا. بہت کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے, اور یہ پاکستان کی ساتھ اگر میں یہ ورڈ یوز کروں کہ بغاوتی زمرے میں آتی ہیں یہ جو پولیٹیکل پارٹیاں اور لوگ اور بونے اور یہ خاص حمید, تو غلط نہیں ہوگا. اور بغاوت کا انجام آپ کو پتہ ہے, یہ تو پاکستان کی فوج نے اپنی جو ان پہ جگ رسائی ہو رہی تھی کئی سالوں سے, اس کا 70% تو انہوں نے کل ازالہ کر دیا, دھو دیا اپنے آپ کو. اور سب سے امپورٹنٹ چیز کہ 40% پاکستان کی جو ڈے ٹو ڈے پرابلمز ہیں, پولرائز, گالم گروج, مار دھاڑ, یہ جو کے پی کے سے ہیرو بن کے لوگ آتے تھے, بال لائے کہتے تھے ہم اسلام آباد قبضہ کریں گے, یہ سب گولے گنڈے کی طرح ٹھنڈے رس, شوگر سے بھرے ہوئے رس بھرے اسٹیٹمنٹ دیں گے, لیٹیں گے زمین پہ, گلاٹیاں کہیں گے, آپ کو یقین نہیں آئے گا یہ خواب کا یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت وہ خواب. فیصل وافدہ صاحب, ملٹری ایکٹ کے تحت تو بغاوت کی سزا ہے یا تو سزائے موت یا پھر عمر قید, تو کیا ایسی سخت سزا بھی فیض حمید صاحب کو مل سکتی ہے؟ دیکھیں, اگر آپ سمجھ رہی ہیں کہ سزا صرف فائنینشیل سزا ہوگی یا کورٹ مارشل ہوگا, تو میرا نہیں خیال, اس سے بہت آگے ہوگا. اچھا, اور جنہوں نے اس کام کے اندر اور ساتھ ہاتھ بٹایا ہے, ان کے خلاف بھی بہت خطرناک قسم کا فیصلہ ہوگا. کیا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی خدا گرفت میں آ سکتے ہیں؟ نہیں, میں حبیب صاحب بالکل آؤٹ رائٹ تھی اس بات کو. سو فار آئی وڈ سے کہ نو. اچھا, کیونکہ اور کیا کوئی سابق جج صاحبان بھی گرفت میں آئیں گے پھر؟ دیکھیں جی, سابق حاضر ہے, آنے والے ہیں, پیچھے والے, یہ تو میں نہیں کہہ سکتا. میں نے آپ کو یہ ضرور کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ, پولیٹیکل پارٹی کے علاوہ جتنے بونے ہیں ان سب کی باری آئے گی. اچھا, یعنی اتنا بڑا بت گرا دیا ہے تو اس بت کے اندر تو باقی دھس جائیں گے, باقی ان کی اوقات نہیں ہے تو ایسی بات بنے. تو اور یاد رکھیں کہ فیض حمید اور عمران خان کے کندھے پہ چڑھ کے بہت سارے لوگ نے پروموشنز کی ہیں, بڑی بڑی جگہوں پہ جا کے بیٹھے اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ. جی, تو کیا ان کی لسٹیں نہیں ہمیں پتا, آپ کو مجھے پتا ہے, تو باقی کو نہیں پتا. اچھا, یہ بتائیے گا کہ اب ایک سیاسی ماحول ایسا بن رہا ہے کہ جس میں پولیٹیکل پارٹیز خاص طور پر اپوزیشن کی ایک دوسرے کے قریب آتی چلی جا رہی ہیں, اور پی ٹی آئی کے گرد اکٹھی ہو رہی ہیں یا پی ٹی آئی کے ساتھ اکٹھی ہو رہی ہیں. تو اس سچویشن کو نمٹنا تھوڑا مشکل نہیں ہو جائے گا؟ حبیب صاحب, گرد کے بجائے میں گد کی طرح ان سب کو ایک دوسرے کے اوپر اب الزامات دیکھتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. پی ٹی آئی فیض حمید پہ ڈالے گی, پی ٹی آئی پہ ڈالیں گے, ٹیسٹمنیز ہوں گی, اور یہ جو پارٹیاں گد کی طرح ساتھ ہو رہی تھی گرگٹ کی طرح اب سب الگ الگ ہو جائیں. اچھا, اب نظام پروڈکٹیوٹی اور پازیٹیوٹی کے اوپر پاکستان اچھا اب آپ کو نظر آئے گا. ہر بچہ جو ہے وہ کلاس 1 کی طرح گڈ بچہ بن کے آئے گا, ٹفن لے کے آئے گا, تھرموس میں پانی ہوگا, پنکھے کے نیچے پڑھائی کرے گا, ٹائی سیدھی کرے گا, اور پھر اپنی پی ٹی کرے گا, واپس آئے گا, پڑھے گا, ٹیوشن جائے گا, گھر آئے گا, سو جائے گا. اچھا, یہ تو روزانہ تڑیاں کراتے ہیں جو لوگ, آپ کو بھی پتا ہے ٹی وی پہ آ کے یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, وہ تڑیوں والا سلسلہ کیوں نہیں ہو رہا؟ 24 گھنٹے گزر گیا سر, گزر گیا 24 گھنٹے سر, آپ دیکھا نہیں, ماتم ہے, سناٹا ہے.
اور یہ ہمارے لیے, میرے آپ کے جیسے لوگوں کے لیے یہ ایک سیلیبریشن کا ٹائم ہے کہ پاکستان پروگریسو سائڈ پہ جا رہا ہے. دیکھیے اگلے الیکشن میں تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا پی ٹی آئی سمیت سب صوبائی اور علاقائی پارٹیاں بن جائیں گی علاقے کی, نظر آ رہا ہے آپ کو. چلے فیصل وابڈا صاحب, ادھر سے تو چلیں گے, چیپٹر تو کلوز ہو جائے گا, لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو حکومت اور عدلیہ کی محاذر آئی ہے, کیا یہ بھی ختم ہوگی؟ دیکھیے آپ نے اس کو بڑا بیوٹیفلی فریز کیا ہے, ٹھیک ہے. ماضرائی تب ہوتی ہے جب لڑائی کے اندر دو طاقتور آدمی آ کے کھڑے ہوتے ہیں آمنے سامنے 19-20 کے فرق پہ. تو گورنمنٹ تو 19-20 کے فرق پہ نہیں ہے, وہ اپنا کام کر رہے ہیں, عدالتیں اپنے نظام کے حساب سے اپنے قانون کے حساب سے چل رہی ہیں, اسمبلیاں اپنے نظام اور اپنے قانون کے حساب سے چل رہی ہیں. اب کس کا قانون اپلیکیبل ہوتا ہے یہ تو آئندہ آنے والا وقت ہی بتائے گا آپ کو. تو کیا اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, وہ کس طرف, کیا کیونکہ ابھی حال ہی میں آرمی چیف نے علماء و مشائخ سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ دستور کو نہ ماننے والا ہمارا دوست نہیں ہو سکتا, پاکستانی نہیں ہے, ہم اسے پاکستانی نہیں مانتے. تو دستور تو یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ جو حکم دے اس پہ عمل کیا جائے. لیکن دستور کی بات ہونے کی یہ بالکل آپ کی ٹھیک ہے, جو سپریم کورٹ کرے فیصلہ اس پہ عمل کرے, لیکن اس کا قانون بنانے کا اختیار تو اسمبلیوں کو ہے نا. تو جو اختیار بنا دیا اسمبلی نے اس کی پاسداری اور احترام سپریم کورٹ کو بھی کرنا ہے. تو اب یہ کیش 22 والی پوزیشن ہے نا. لیکن حتمی حال تو دیکھیں, دستور کو اگر دیکھیں اسٹرکٹلی تو دستور میں تو واضح طور پہ لکھا ہے کہ جب معاملہ عدالت میں چلا گیا اور سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا تو مانا وہی جائے گا. دیکھیں اس فیصلے کے خلاف تو کوئی بات کر ہی نا, لیکن اگر قانون تھا 18 سال کی عمر میں لائسنس دینے کا گاڑی کا, اور قانون اسمبلی نے بدل کے اس کو 18.5 سال کر دیا, تو اس کو کوئی چیلنج بھی نہیں کر سکتا. لیکن فیصلہ صاحب یہ فیصلہ آپ اور میں نہیں کر سکتے نا, کورٹ کو دستور نے یہ اختیار دیا ہوگا, کورٹ سے غلطی ممکن ہے. نہیں سر, نہیں سر میں تھوڑا کریکٹ کروں, آئین اور قانون کے اندر کسی کو کہیں پہ نہیں لکھا کہ کوئی اس کی ڈیفینیشن بھی ڈیفائن کر سکتا ہے. یہ ہم نے پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے. نہیں یہ دنیا میں سیٹ ہے. دیکھیں یہ اگر یہ تو امریکہ کے کانسٹیٹیوشن میں بھی نہیں لکھا, لیکن امریکہ کی کانسٹیٹیوشن میں جو سپریم کورٹ ہے اس نے خود ایک جگہ بنی, وفاقی نظام میں ایسا ہی ہوتا ہے. انڈیا کے دستور میں بھی نہیں لکھا, انڈیا میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, ہم وفاق ہے نا, لکھا ہوا دستور ہے. بائیڈن کا بیٹا بندوق رکھنے کے جرم میں جیل گیا ہے. امریکہ کی مثال ہم تب مانیں گے جب یہاں سیاستدانوں کے بچے یا سیاستدان اس سے بڑے بڑے کام کر کے بھی وزارتیں اور سیاست کر رہے ہیں نا. تو ہم امریکہ کی مثال ہی دیتے ہیں. وہاں تو ایک پریزیڈنٹ کے بیٹے نے بندوق سے رکھی ہے, چلائی نہیں کسی پہ. نہیں تو پھر ہم بنگلہ دیش کی مثال دیں. پریزیڈنٹ ہے نہیں, بنگلہ دیش کی مثال تو آپ دے ہی نہیں سکتے نا. بنگلہ دیش والا فارمیٹ تو ہمارا پاکستان کی موجود ہی نہیں ہے. یہ تو آگ لگانے کی کوشش کی جائے. آپ دینا عمران خان صاحب کال دے رہے تھے نا, کال دے کال. انہوں نے تو کل اڈیالہ میں کہا ہے, انہوں نے تو کہا ہے خاصہ کوئی چنگاری بھی بھڑکی تو آگ لگ گئی نا. اچھا سر یہ تو دوپہر کی خبر ہے نا عمران خان کی, شام کو تھوڑی پتہ ہے ان کی کمر ٹوٹ جائے گی. اچھا یہ بھی بتائیں فیصل وابڈا صاحب, اب تک آپ جو پریڈکشنز کرتے رہے ہیں مختلف ٹی وی پروگرامز میں, وہ ایز اٹ از چیزیں ویسے ہی ہوتی ہوئی ہم نے دیکھی ہیں. اب یہ بھی پچھلے کچھ دنوں سے کہا جا رہا تھا کہ ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ آ رہی ہے اور یہ حکومت صرف 2 مہینے کی مہمان ہے. کیا ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ ایسا کچھ نہیں. اچھا, اور معیشت 2 مہینے 4 مہینے میں نہیں. اچھا, اور معیشت کے حوالے سے ایک پلان کچھ لانے کی باتیں ہو رہی ہیں, شہباز شریف صاحب نے اعلان بھی کیا, وہ کیا ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر, اور اس میں اداروں کا کتنا رول ہے؟ یہ اعلانات کو آپ نا اپنے پروگرام کے اندر ایڈورٹائزمنٹ جو آپ کو ملتی ہے نا اس طرح دیکھا کریں. اچھا, تو اس کو تو میرے لیے وہ اتنی ریلیونٹ بات نہیں. SIFC کی امبریلا کے اندر ریکو انویسٹمنٹ آئے گا, اور کل کے فیصلے کے بعد اور کانفیڈنس آ گیا ہے بیرون ملک لوگوں کو کہ ایک ایسا آدمی اس کو رن کر رہا ہے جو ہمارا چیف ہے سپہ سالار ہے, جو اپنے ادارے کے اندر چیف جسٹس کا رول پلے کر چکا ہے. تو اس سے SIFC کے بینر پہ آپ مجھے کہیں گے تو میں بالکل آپ کی بات کو اگری کروں گا. باقی تو ڈھول ٹھاپ تو چلتی رہتی ہے, ایڈورٹائزمنٹ کی طرح انجوائے کیا کریں ایسی اسٹیٹمنٹ. اچھا واڈا صاحب, ایک ذرا تھوڑا انالیٹیکلی مجھے بتائیے گا کہ کچھ عرصے پہلے, یعنی ہم چند مہینے پہلے دیکھیں تو ہمیں ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے پورے بزنس کے اوپر بزنس کو کلیمپ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کلیمپ نہیں کر رہی, بلکہ فیض حمید کی گرفتاری بزنس مینوں کو کانفیڈنس دے گی. یہ کورس کریکشن ہے یا ہم غلط سمجھ رہے تھے؟
देखिए, मैं बात कर रहा था बैन अवी इन्वेस्टमेंट, नंबर 1। नंबर 2 ये कि जो बिजनेसमैन की आपने बात की, बहुत अच्छा सवाल आपने किया, इंटेलिजेंट सवाल किया। देखिए, जब बिजनेसमैन की जो मीटिंग होती है ना, जब वो चीफ के सामने बैठते हैं, चाहे वो आज के चीफ हो, कल के चीफ हो, उससे पहले के चीफ हो, वो उनको पहला सवाल ये करते हैं, आप भाग दौड़ ले लें। प्रॉब्लम ये है कि आज भी बैन अवी तौर पे और विद इन द कंट्री, पाकिस्तान के अंदर भी फौज की जबान को वर्ड ऑफ माउथ कहा जाता है। यहाँ तो आप देखिए ना, अभी जो बजट में मैंने जो इशू उठाया, आप पॉलिसी साइन करती है गवर्नमेंट, चाहे वो पीटीआई की हो, PDM 1 हो, PDM 2 हो, पॉलिसी साइन कर देती है। एक आदमी को कहती है अभी साहब ये करें, 5 साल के लिए आपको कोई छेड़ेंगे नहीं, और अगले साल उसको चेंज कर देते हैं। वो तो सड़क पे आ गया आदमी, और हमने रिवर्स करा लिया अल्लाह की मेहरबानी से। लेकिन कौन ट्रस्ट करता है पॉलिटिशियन पे? पॉलिटिशियन वो ड्रामेबाज है समेत मेरे, वो एक्टर हैं जिनको तनख्वाह भी नहीं मिलती, गालियां पड़ती हैं। बाकी तो हमारे फनकार हैं, वो टीवी प्रोग्राम, ड्रामा, मूवी बनाते हैं, उनको लोग इज्जत भी देते हैं, प्यार भी करते हैं, पैसा भी देते हैं। हम वो फनकार हैं जो जिनको गालियां सबसे ज्यादा पड़ती हैं, और सही पड़ती। अच्छा फैज साहब, आपका कॉन्फिडेंस नो डाउट एक काबिल तारीफ है, और आप बड़े कॉन्फिडेंस से बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में अच्छा टाइम आने वाला है। वो अच्छा टाइम क्या पॉलिटिक्स के लिए भी अच्छा होगा? पॉलिटिकल सिस्टम ही चलता रहेगा या कोई और निजाम आ जाएगा? देखिए, अगर आप मुझसे 4-6 महीने 8 महीने की बात कर सकते हैं, तो मैं कहूँगा कि निजाम में कोई आगे पीछे को बदली नजर नहीं आ रही। अच्छा। मैंने आपको कहा ना, कल के बाद तो वैसे ही सब अच्छे बच्चे बन गए हैं ना, क्लास 1 में चलेंगे, टिफिन भी लेंगे, थर्मोस भी लेंगे, अच्छा रूह अफ़ज़ा भी घर में कह रहे हैं हम नहीं पियेंगे, अच्छा क्योंकि अब्बू ने कहा है मीठा खराब है सेहत के लिए। ठीक है, अच्छा तो फिर तो निजाम चलता रहेगा, और इसी तरह अगर निजाम चलता रहा तो मुल्क तरक्की भी निकल जाएगा। बिकॉज पीपल हु आर रेलेवेंट, दे आर रेलेवेंट एंड दे आर मेकिंग अ चेंज, एंड पीपल हु आर इररेलेवेंट विल ऑलवेज बी इररेलेवेंट। मौजूदा हुकूमत फॉर पॉजिटिव चेंज क्या रास्ते की रुकावट है, पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम है, या सोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम? देखिए, मौजूदा हुकूमत या आइंदा जिंदगी में जो आगे इलेक्शन के बाद हुकूमतें आएंगी, वो पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम हर्डल तो बन नहीं सकती ना। ये बोगी है, इसमें सवारी करें, ताली बजाएं, सीटी बजाएं। अच्छा, अगर इतना कुछ सियासतदान कर सकते होते तो जो 40 साल में पाकिस्तान का गरक हुआ है, वो मैंने और आपने तो नहीं किया ना, इन्हीं सियासतदानों ने किया, आजमाए हुए सियासतदानों ने किया। तो वी शुड नॉट एक्सपेक्ट मिरेकल्स। व्हाट वी कैन एक्सपेक्ट कि अब इनकी चोरी में कमी आ जाएगी, ये रूह अफ़ज़ा भी नहीं पिएंगे क्लास 1 में स्कूल जाकर, ये ठंडा पानी भी नहीं पिएंगे, टाइम पे जाएंगे, पढ़ेंगे, सैंडविच खाएंगे और सो जाएंगे। आप बार बार इलेक्शन की बात कर रहे हैं, क्या इलेक्शन पहले भी हो सकते हैं? क्योंकि तकाजा तो है ना इलेक्शन हो जाए। देखिए, ये तो कभी भी काबिले बहस चीज खत्म नहीं हो सकती। इलेक्शन जो हैं वो इट इज ऑलवेज अ क्वेश्चन मार्क। बट अगर आप मुझसे पूछे तो गवर्नमेंट को अभी कोई किसी किस्म की, मैं जाने से पहले भी ये बात कर रहा था आपसे, गवर्नमेंट कोई परेशानी नहीं, ना जा रही है, ना आ रही है, ना कोई टेक्नोक्रेट है, ना कोई ऐसा ड्रामा है, ना कोई मार्शल लॉ लग रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फैसल वावड़ा साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़िर, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़िन। हबीब साहब, जिस तरह से फैसल वावड़ा साहब कह रहे थे कि अब जनरल फैज़ के बाद पीटीआई की भी खैर नहीं है, पीटीआई को क्या नुकसान होगा? जनरल फैज़ का और पीटीआई का आपस में ताल्लुक तो जोड़ा जाता है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने इसको बाकायदा तौर पर एक पॉलिटिकल नैरेटिव बना दिया है। उनके सियासी बयानिए का हिस्सा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असल में कुछ नहीं थी, बल्कि ये फैज़ हमीद या इनसे पहले जो DGISI थे कुछ लोग, उनकी मदद से ही ये इस काबिल हो सके थे कि ये इलेक्शन लड़ सके और इलेक्शन में कामयाब भी हो सके। इनके लिए बाकायदा बंदोबस्त और फिर फैज़ हमीद साहब का नाम इसलिए बार बार आता था कि धरना केस जो उस वक्त था PMLN के खिलाफ एक धरना था TLP का, वो कहा जाता था फैजाबाद धरना, वो भी इनकी तरफ से अरेंज हुआ था, और आपको याद होगा उस पे साइन भी किए थे जनरल फैज़ हमीद ने उस मुआहिदे पर जो TLP के साथ हुआ था। तो एक तासुर तो ये बनाया गया था। अब अगरचे उनकी गिरफ्तारी की वजूहात में ये शामिल नहीं है, उनकी गिरफ्तारी की वजूहात में दो ही हिस्से, हाँ। एक हिस्सा है जो उनके मेजर जनरल के ज़माने का है जी, जब वो DGC थे, और दूसरा हिस्सा है जो पोस्ट रिटायरमेंट के ज़माने का है। हाँ। अब उनकी जो रिटायरमेंट है वो 2022 में हुई, यानी जब मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने नवंबर में, तो उसके फौरी बाद उन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी। अब इसका आप यूं देखिए कि नवंबर या दिसंबर 2022 से लेके आज तक आप आ जाए तो तकरीबन 1.5-2 साल बनते हैं। हाँ जी। तो जो कुछ भी जो
पोस्ट रिटायरमेंट में है वो 1.5-2 साल का अरसा है। हाँ। और यही अरसा वो है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तंगी का था। अब क्या फैज हमीद साहब ने पीटीआई को कुछ ऐसा रास्ता बताया कि जिस पे चली पीटीआई और उसने कुछ नुकसान उठाया या नुकसान किया? 9 मई के हवाले से कहा जा रहा है। अब ये तो एक बड़ी एक डिफरेंट बात है ना कि 9 मई में कुछ हाजिर सर्विस लोगों को सजा मिल चुकी है। आपको पता है, सजा अगर नहीं भी मिली तो उनका खमियाजा उन्हें भुगतना पड़ा है। तो ये फैज हमीद साहब 9 मई वाला वाकया तो मुझे अभी आज की तारीख तक या दस्तयाब मालूमात कुछ सहाफी क्लेम कर रहे हैं। देखिए वो क्लेम्स तो फिर जो मर्जी कर लें, इस वक्त तो जो मर्जी आप क्लेम्स कर लें ना। मैं देख रहा हूँ कल से बहुत सारे सहाफी जो है ना वो सारे के सारे वो उन्हें नजर आ रहा है कि जनाब ये जो फैज हमीद साहब हैं ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के सारे मसाइल की जड़ थे। तो हालांकि ये बात कहना इस वक्त थोड़ा मुश्किल है। इल्जामात दो हैं और वो मैं फैसल वाडा साहब की इस बात को नो डाउट मैं उनकी दाद देता हूँ कि उन्होंने जो दूसरा हिस्सा है कि पोस्ट रिटायरमेंट उन्होंने क्या किया, ये जब सामने आएगा तो उसी वक्त कुछ बात आगे बढ़ेगी। उस वक्त पता चलेगा कि वो क्या है। अगर तो वो मामूली नौयत की बातें हैं तो शायद वो महज कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हो। लेकिन अगर कोई और ऐसी इशारा किया है कि मामूली नहीं होगी, सख्त ही होगी। देखिए मामूली, फिर दूसरी बात यह है कि आपने ये भी देखना है कि वो जो बात करेंगे उसको कोलैबोरेट भी तो करना है ना। यानी अगर एक आदमी ने इल्जाम लगाया है या एक आदमी ने कोई मशवरा दिया है दूसरे आदमी को, तो क्या दूसरे ने उसको माना है? हाँ, ये भी तो एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज है। तो लेकिन ये फौज ने, मैं समझता हूँ कि फौज ने एक ऐसा काम कर दिया है कि फौज के अंदर अकाउंटेबिलिटी और एहतसाब का जो कल्चर है उसको फरोग मिले तो पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल जो है वो हल होंगे, क्योंकि फौज को देख के तमाम इदारे अपने अपने रास्ते। अच्छा हबीब साहब, ये अपोजिशन रहनुमाओं का भी कल एक मीटिंग हुई है, क्या लग रहा है आपको कोई बड़ी तहरीक शुरू कर सकते हैं ये लोग? इस वक्त पाकिस्तान के पॉलिटिकल अरीना में दो चीजें, दो बुनियादें हैं हिज़्ब इख्तिलाफ में, दो आर्गूमेंट है। एक आर्गूमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो कहते हैं कि जनाब जो हालात हैं आप चलते रहें, खुद एक मौका आएगा कि जिसमें सारे हालात ठीक हो जाएंगे, इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे वगैरह वगैरह, कोई सुलह सफाई की जरूरत नहीं है, क्योंकि उन्होंने कोशिश की और वो कोशिश का जवाब मस्बत नहीं मिला। दूसरी जो अपोजिशन की जमातें हैं जो जिनमें खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी महमूद खान चकजई साहब भी हैं, वो भी और दूसरे लोग इस बात के कायल हैं कि विद इन पॉलिटिकल अरीना अगर हम कोई इत्तफाक कर लें जिसमें पीपल्स पार्टी और PMLN भी शामिल हो तो फिर एस्टेब्लिशमेंट के मुकाबले पे एक इत्तेहाद बनाया जा सकता है जी। अब ये दो मुख्तलिफ थ्योरीज हैं जिन पे काम हो रहा है। हाँ, लेकिन हबीब साहब दूसरी थ्योरी पे तो दूसरी मुझे ये लग रहा है, मुझे जो इस वक्त सिचुएशन लग रही है वो ये है कि जिस तरह मोहम्मद अली खान दुरानी साहब के साथ बैठ के सब लोगों ने खाना खाया है, ये एक मेज पे बैठ जाना काफी सारे मामलात को हमवार कर देगा। अच्छा, हाँ, और आगे चल के शायद मुझे ऐसा महसूस होता है कि अक्टूबर नवंबर में कुछ आपको हलचल काफी बड़ी हुई नजर आएगी। आप भी फैसल वावडा साहब की तरह पेशगोइयां कर रहे हैं। नहीं, मैं सियासी हवाले देखते हैं आपकी पेशगोइयां किस हद तक सच साबित होती हैं। एक ब्रेक लेंगे हम नाज़िर, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे गवर्नर सिंध के मामले के हवाले से। वेलकम बैक नाज़िन। गुज़श्ता कुछ दिनों से गवर्नर सिंध की तब्दीली की खबरें गर्दिश कर रही हैं। मुस्लिम लीग नून की तरफ से नून लीग सिंध के सदर और साबिक DG FIA बशीर मेमन का नाम गवर्नर सिंध के लिए सामने आ रहा है। और वैसे तो गवर्नर सिंध की तब्दीली के लिए नून लीग कुछ अरसे से कोशां थी, लेकिन पीपल्स पार्टी को बशीर मेमन के नाम पर एतराज़ था। MKM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ये कहते हैं कि नून लीग ने गवर्नर सिंध को तब्दील करने का एकतरफा फैसला किया तो MKM के लिए हुकूमत में रहने का कोई जवाज़ नहीं होगा। मामलात कहाँ पहुँचे हैं इस मसले के हवाले से हम बात करेंगे। हमारे में मौजूद हैं सुनो न्यूज़ कराची से अरबाब चांडियो। अरबाब, आखिरी इत्तला तक मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, क्या बातचीत हुई है नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान? जी, नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस बात पर इत्तेफाक हो गया कि वो गवर्नर सिंध को तब्दील करना चाहते हैं।
یہ اتفاق رائے پہلی مرتبہ نون لیگ کی بجائے، حالانکہ گورنر تو نون لیگ کا لگنا ہے، ان کی بجائے پیپلز پارٹی کی جانب سے آئی، اور بشیر میمن کے نام پر اتفاق بھی پیپلز پارٹی نے کیا ہے۔ بڑی دلچسپ بات ہے۔ اور بشیر میمن جو کہ آپ کو پتا ہے کہ جب ایف آئی اے میں تھے تو آصف علی زرداری اور فریال ٹالپور کے خلاف مبینہ طور پر جو مقدمات بنے تھے ان میں سارا کریڈٹ تو لازمی انہیں جاتا ہے، اور ان کے نام پر پیپلز پارٹی کا اتفاق کرنا اور وہ خبر پھر میڈیا میں جاری کرانا، یہ اس سے یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے بڑے شکار کیے ہیں ایک تیر سے۔ پہلا شکار تو یہ کیا ہے کہ گورنر جو اسپیڈ پکڑ رہا تھا اور ایم کیو جو اسپیڈ پکڑ رہی تھی پیپلز پارٹی کے خلاف، یا پیپلز پارٹی کو تھوڑا ٹف ٹائم دینے کے لیے اس اسپیڈ کو ایک اسپیڈ بریکر لگایا گیا۔ لیکن دوسرا بشیر میمن تو پیپلز پارٹی کے جو بڑے اہم جو لوگ ہیں ان کے خلاف الیکشن لڑتے رہے ہیں۔ بالکل لڑے ہیں، اور وہ ابھی آپ کو پتا ہے کہ ابھی جو حالہ والی نشست ہے اس پہ مخدوم جمیل زمان کے خلاف وہ لڑے ہیں۔ اور میں جو بتا رہا تھا کہ آخر بشیر میمن کا نام آیا کیوں، وہ یوں کہ کچھ دنوں سے مخدوم جمیل زمان کچھ ایسی باتیں کر رہے تھے جو کہ میرا خیال ہے کہ صدر آصف علی زرداری کو پسند نہیں آ رہی تھی۔ وہ اپنے کچھ گفتگو میں انٹرویوز میں آصف علی زرداری صاحب کو صدر بھی نہیں کہہ رہے تھے اور فریال ٹالپور کو عدی بھی نہیں کہہ رہے تھے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں اپنے امیدوار لاؤں گا اور ان کو پیپلز پارٹی کی ٹکٹ دینے پڑیں گے۔ اور اب جیسے ہی بشیر میمن کا نام آیا تو انہوں نے کل ایک اور بیان دیا ہے کہ یہ نام پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک وزیر کی جانب سے میڈیا کو دیا گیا ہے، یعنی اپنے ہی ایم این اے نے اپنی ہی کابینہ کے ایک وزیر پر الزام لگایا ہے کہ یہ بشیر میمن کا نام انہوں نے چلوایا ہے۔ بہرحال وہ وزیر جس کے بارے میں مخدوم کہہ رہا ہے وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ وہ وزیر ماضی میں محترمہ کے بارے میں غلط سلط کہتا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ بائی برتھ پیپلز پارٹی کا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور ایم کیو ایم اور وہ کون ہے؟ دیکھیں نام بتانے سے میں گریز اس لیے کروں گا کہ پھر وہ بتانے والے ہم پر اعتبار نہیں کریں گے۔ بہرحال وہ پیپلز پارٹی کا بائی برتھ نہیں ہے۔ اچھا یہ بھی بتائے گا ارباب کہ اب ایم کیو ایم کیا کرے گی، ایم کیو ایم کیا سوچ رہی ہے؟ دیکھیں اگر پیپلز پارٹی ایم کیو ایم سے اس معاہدے پر عمل درآمد کرانا پر مطلب راضی ہو گئی کہ گورنر آنا چاہیے نون لیگ کا، تو پھر ایم کیو ایم کے پاس دو راستے، ایک یہ کہ اسی تنخواہ پر کام کر کے ایک اور وزارت لے لے جو کہ ہوتا رہا ہے، گورنرشپ جائے تو ایک اور وزارت لے لے۔ حکومت سے باہر رہ کر ایم کیو ایم کا ذرا تھوڑا سا مشکل سا لگتا ہے کیونکہ آج کے حالات میں، مگر پہلا سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ آیا یہ گورنر جا بھی رہا ہے کہ نہیں اتنی جلدی؟ میرے خیال میں اتنی جلدی نہیں جا رہا، کیونکہ یہ گورنر ایم کیو ایم سے بھی بڑھ کر کچھ اور طاقتوں کا بھی اس پر آشیرواد ہے۔ تو پھر یہ انتظام کیوں ہو رہا ہے؟ باتیں چلی کیوں؟ پھر یہ انتظام کیا بشیر میمن صاحب، ایک بات چل رہی تھی کہ بشیر میمن صاحب نے آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بھی کچھ معاملات سیٹ کیے ہیں، کوئی بیچ میں پڑا ہے؟ جی بالکل، پہلے جیسے کہ بشیر میمن کے نام پر پہلے اعتراض آیا تھا، اب نون لیگ نے ایک ملاقات ضرور کرائی ہے بشیر میمن صاحب کی، جس میں بشیر میمن صاحب نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ ایسے اب معاملات میں نہیں پڑیں گے جو ماضی کے معاملات تھے۔ تو جو پیپلز پارٹی کے وہ لوگ ہیں جو ایک تیر سے کئی شکار، یعنی مخدوم کو بھی شکار کر دیا، ایم کیو ایم کا بھی شکار کر دیا، ٹیسوری کا بھی شکار کر دیا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ بشیر میمن کو بھی گورنر کے لیے ایک لائن پہ کھڑا کر دیا۔ حالانکہ ہونا بشیر میمن کا ذرا مشکل سا لگتا ہے کیونکہ پیپلز پارٹی کے اندر مختلف رائے ہیں، لیکن یہ بات بڑی عجیب سی ہے کہ بشیر میمن کا نام پیپلز پارٹی کے حلقوں کی جانب سے رپورٹرز کو دینا یہ بڑا ذو معنی انداز ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سوچ سمجھ کے یہ بات پھینکی گئی ہے اور ایک تیر سے کئی نشان کرنے کی کوشش کی۔ اس میں کیا معاملہ ہے، یہ بھی آنے والے دنوں میں سارے معاملات کھل جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔